You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, आजकल पाकिस्तान के जब हालात, दुनिया के हालात को हम देखते हैं तो पाकिस्तान का हर जगह पे जिक्र आता है। हमारी जियो पॉलिटिकल पोजीशन बड़ी अहम है। कोई हमको गंवाना भी नहीं चाहता और कोई हमको बाइख्तियार भी नहीं रहने देना चाहता। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी ISI इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट इंटेलिजेंस एजेंसी इन द वर्ल्ड। गिनी चुनी एजेंसीज़ में से इसका एक शुमार होता है, मगर पाकिस्तान इस वक्त अंदरूनी और बैरूनी मसाइल के साथ नबर्द आज़मा है। एक ख़ास शख्स जनाब लेफ्टिनेंट जनरल हमीद गुल साहब की प्रेडिक्शंस की वीडियोस अक्सर आपको मुझे फॉरवर्ड होती हैं, और वाकई उन्होंने तब जो बातें कही थी आज वो हमें पूरी हुई होती हुई नज़र आती हैं। वो कोई आम शख्स नहीं थे, पाकिस्तान इंटेलिजेंस, मिलिट्री इंटेलिजेंस के फाउंडिंग फादर रहे, और इन्हीं में से वो लोग हैं जो ISI में आगे आके शुमार होता है जिनका। ये दौर भी बड़ा सख्त था जबकि रशिया आया अफ़गानिस्तान में, और उसके बाद फिर रशिया को वहाँ से निकालने में अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत थी। बहरहाल दैट इज़ अ लॉन्ग स्टोरी। मेरा दिल चाहता है कि मैं अपने मौज़ज़ मेहमान को फ़ौरन इंट्रोड्यूस कर दूँ ताकि हम चंद चीज़ों को क्लियर कर सकें। जनाब अब्दुल्ला गुल साहब उनके बेटे हैं, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। के लिए आज आपसे गुफ्तगू करने की बड़े दिनों से हम चाह रहे थे। पाकिस्तान के जैसे अंदरूनी और बैरूनी प्रॉब्लम्स का जब हम जिक्र करते हैं, पाकिस्तान में एक नहीं इस वक्त 3 एजेंसीज़ बड़ा एक्टिवली काम कर रही हैं। हमारी अपनी FIA है, हमारा इंटेलिजेंस का अपना इदारा है, और उसके अलावा रॉ भी पाकिस्तान में बहुत एक्टिव है, और जिसने जो करना है दूसरे के सर के ऊपर डल जाना है। आज पेशावर का जो वाक़या हुआ है, पुलिस लाइन पे मस्जिद में जो धमाका हुआ है, उधर से IMF के मामलात चल रहे हैं। पाकिस्तान की मुआशी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है, और तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने इस हमले की ज़िम्मेदारी भी कबूल कर ली है। हिंदुस्तान हम पे बार बार कहता है कि हम दहशतगर्दी का बायस है। क्या वजह है कि हम अपने ही लोगों को क्यों मारने के दर पे हैं? कुछ हमसे शेयर करना चाहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ज़ाहिर है अफ़सोस का इज़हार करूँगा, ताज़ियत करूँगा उन लोगों से। 44 लोग जो है वो अभी तक शहीद हो चुके हैं इस अंधनाक वाक़ये के अंदर, और ज़ाहिर है इससे बहुत सारे सवालात जो है वो भी जन्म ले रहे हैं, क्योंकि पुलिस की एक रेड ज़ोन के अंदर ये धमाका हुआ, और जबकि थ्रेट्स मौजूद थीं, और ज़ाहिर है वो का बन्नू वाक़ये के बाद तो मज़ीद इसको मेरे ख़्याल में गौर करना चाहिए था। इसके बाद सिक्योरिटी मीटिंग्स भी हुई और उसके अंदर काफ़ी चीज़ें तय हुईं। लेकिन हमने ये देखा कि जो पिछले तकरीबन 10 साल से जो हमने 400 अरब रुपया जो है वो खर्च किया इस दहशतगर्दी की जो जंग थी, और उसको हमने ये भी देखा, क्योंकि इसमें सिर्फ़ ये दहशतगर्दी की जंग एक दहशतगर्दों से निपटना नहीं था, बल्कि एक नैरेटिव जो है उसको भी मेरे ख़्याल में हमें इन्वोक करना पड़ा। क्योंकि पहले जो पाकिस्तान अफ़वाज के अंदर और सिक्योरिटी फोर्सेस के अंदर लोग थे, वो दुश्मन की ये जंग समझते थे और वो इसको लड़ना नहीं चाहते थे, और इसके बहुत सारे वाक़यात और शवाहिद मौजूद हैं, और ये है कि पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस के अंदर जो हॉस्पिटल्स थे, उसके अंदर बाकायदा साइकिक वार्ड्स जो थे उनमें इज़ाफ़ा हुआ, क्योंकि ऑफिसर्स और जो सोल्जर्स थे वो रिलक्टेंट थे। लेकिन फिर जब साहब APS हो गया और उसके बाद जनरल राहील शरीफ साहब ने एक नेशनल एक्शन प्लान मुरतब किया और तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठा के उसके अंदर एक जामे मजबूत पॉलिसी मुरतब की, तो आपने देखा कि उसके बाद हमें सक्सेसेस जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह आना शुरू हुई। गो कि ये हकीकत है कि अमेरिका की ये एक दरमियान में इंटरवेंशन थी अफ़गानिस्तान में। हमने तो ना अमेरिका को बुलाया था और ना ही हमने रूस को बुलाया था, लेकिन अगर आपके पड़ोस में कोई आ जाए और वो आके हमला आवर हो जाए और फिर आप उस की जो हीट है वो आपके मुल्क में आना शुरू हो जाए, तो फिर ज़ाहिर है मुश्किलात में इज़ाफ़ा होता है। मेरे वालिद साहब का आपने बहुत उम्दा अंदाज़ में ज़िक्र किया, आपका शुक्रगुज़ार हूँ, और जो हमारी आवाम मोहब्बत करती है उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ।
लेकिन हकीकत यह है कि उन्होंने 9/11 के बाद एक बड़ा तारीख साज जुमला बोला था कि 9/11 बहाना है, अफगानिस्तान ठिकाना है और पाकिस्तान असल निशाना है। पाकिस्तान इस वजह से असल निशाना है क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर रियासत के साथ-साथ एक नज़रियाती जो रियासत है वो भी मौजूद है। आपने अपने बयानिए में बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की और मैं वैसे ही आपका बड़ा मुतक़िद हूँ। लेकिन ये भी देखिए कि आज जब हम कुरान पाक की बेहुरमती देखते हैं, चाहे वो डेनमार्क में हो, चाहे वो स्वीडन में हो, चाहे वो अमेरिका में हो या किसी और मुल्क में हो, क्या आपने भगवद गीता की भी बेहुरमती देखी? क्या आपने बाइबल के नुस्खे इस तरीके से जलते देखे? क्या आपने जो है किसी और मज़हब की कोई सिखों की जो ग्रंथ साहब है, क्या उसको इस हवाले से आपने देखा? तो नहीं देखा। वजह ये है कि ये एक आइडियोलॉजिकल चैलेंज आ गया है। ये वो जो सैमुअल पी हंटिंगटन कहता है कि क्लैश ऑफ द सिविलाइजेशंस, और वो क्लैश ऑफ द सिविलाइजेशन जो है वो एक बर्तर नज़रिया है। बर्तर नज़रिए का कस्टोडियन जो है वो पाकिस्तान है। इसी तरीके से जो पाकिस्तान के ऊपर अगर एक दहशतगर्दी की जंग आई और निशाना पाकिस्तान इसलिए क्योंकि पाकिस्तान जो है वो दुनिया में जो 2 तागूती ताकतें हैं, ख़ास तौर पे इसराइल और भारत, उनकी आइडियोलॉजी को चैलेंज कर बैठा है और न्यूक्लियर के साथ जो है उसकी जो दिफाई क़ुव्वत है, उसके अंदर बेपनाह इज़ाफ़ा हुआ है। इसी वजह से भारत ने बराह रास्त हमसे कोई जंग नहीं की जब से हम न्यूक्लियर बने, और हमारे ऊपर अनदेखी वॉर जो है जिसको आज भी हम कहते हैं कि हम वी आर इन अ स्टेट ऑफ वॉर, हम एक अनदेखी जंग के अंदर जो है वो झोंक दिए गए हैं। ये हमारी ख्वाहिश नहीं थी। लेकिन फिर उसके बाद हमने देखा कि मामलात जो है बावजूद इसके कि हम अपने मुट्ठी भर वसाइल थे, हमने बड़ी मेहनत की और कोशिश की और बड़ी कामरानियाँ उसके अंदर हमारे नसीब में आईं। लेकिन ये भी आप इसको बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि खैबर 1, खैबर 2, रद्दुल फसाद, ज़र्ब-ए-अज़्ब, ये वो तमाम ऑपरेशंस थे जो हमने दहशतगर्दों के खिलाफ किए। हमारी फ़ौज उस वक़्त के लिहाज से उस टेरेन से जो वेस्टर्न बॉर्डर जो अफ़गानिस्तान के साथ 2642 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है, उसके साथ लड़ाई के लिए कभी तैयार नहीं थी, कभी उनको इस अंदाज़ के अंदर सोचा नहीं गया था क्योंकि वो हमारे लिए एक बड़ा सिक्योर बॉर्डर था और ये बॉर्डर जो था, ये कायदे-आज़म की पॉलिसी की बुनियाद पे हुआ था। 19वीं सदी के अवाइल के अंदर एक कर्ज़न पॉलिसी बनाई गई थी लॉर्ड कर्ज़न की, जिसके ज़रिए 8 छावनियाँ जो हैं वो इस बॉर्डर के ऊपर तैनात की गई थी, बनाई गई थी। और उनकी तामीर जो थी वो दरोश जो एक चित्राल में जगह है, वहाँ से लेके फिर शीलाबाग चमन तक जो है, ये उनकी 8 मुख्तलिफ छावनियाँ थी, जिसमें रज़मक था, दीगर था, मीरान शाह था, मीर अली था। तो मकसद ये है कि कायदे-आज़म जब आए तो उन्होंने एक ऑपरेशन कर्ज़न लॉन्च किया जो कि 48 घंटे अंदर फ़ौज को वहाँ से हुक्म दिया गया कि आपने निकल जाना है, और खुद कायदे-आज़म जब तोरखम की चेन क्रॉस करके गए, उस वक़्त एक ज़ंजीर लगी होती थी, और उसको क्रॉस किया और अफ़गान सिपाही से हाथ मिलाया और कहा कि तुम और हम तो एक ही हैं, ये तो हमारे दरमियान में आर्ज़ी है। और उसके बाद हमें अल्लाह का शुक्र है कभी कोई फ़ौज की वहाँ ज़रूरत नहीं आई और तमाम का तमाम कॉन्सन्ट्रेशन जो था, वो हमारे इंडिया के बॉर्डर के ऊपर यानी कि ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर आ गया। आज जो सूरत-ए-हाल है, बिलख़ुसूस आज का वाक़या जो है, उसको हमें ज़रा इस अंदाज़ में देखना चाहिए कि हिंदुस्तान को ताकत का तवाज़ुन मालूम है। जब अफ़गानिस्तान से अमरीकी और उसके इत्तेहादियों का इन्ख़ला हुआ, तो उसके बाद जो है वो पाकिस्तान की जो कॉन्सन्ट्रेशन थी फ़ौज की, वो वहाँ से उठ के दोबारा एक दफ़ा भारत की सरहद के ऊपर जो है तय्यन हो गई। इससे भारत का जो ताकत का तवाज़ुन था, वो बुरी तरीके से उनको तकलीफ़ हुई, और इससे पहले नसर मिसाइल का जब हमने बनाया, तो वो जो उनकी इंडिया की जो डॉक्ट्रिन थी, जिसको वो कहते थे कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन, उसको तो हमने उसका तबाही फेर दी क्योंकि वो जो एक मैं अब वो मिलिट्री टर्म्स जो है मैं नहीं यूज़ करना चाहता, इन अदर वर्ड्स हमने उसको ज़ीरो कर दिया। लेकिन बहरहाल अब इंडिया में जब भी इलेक्शन होते हैं, और आपकी तो बड़ी गहरी नज़र है इस मामले पे, तो इंडिया जो है वो कोई ना कोई एक ऐसा वाक़या क्रिएट करता है, ख़ास तौर पे जो खालिस्तान के हवाले से जो मेलबर्न में अभी हुआ,
اور ہم نے دیکھا ایک خالستان موومنٹ اپنے عروج کے اوپر جو ہے وہ جا رہی ہے دن بدن. اس سے پہلے سکھوں کا جو ایک بہت بڑا ایک سالہ تقریباً احتجاج فارمرز کا رہا جس میں دیگر لوگ بھی شامل تھے, اور پھر ہم نے نیو دہلی کے اوپر خالستان کے جو فلیگز ہیں ان کو بھی لہراتے دیکھا. یہ اس تمام باتیں جو ہیں بھارت کے لیے بہت مشکل ہے, اور وہ اپنے اندرونی جو ان کے معاملات ہیں ان کا ملبہ کسی صورت پاکستان پہ ڈال کے اپنے لوگوں کو ٹھنڈا کرنا چاہتا ہے. اس لیے وہ ایک آپریشن پلان کر رہے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ فروری کے آخر میں یا مارچ کے شروع میں وہ ایسا کچھ ایک ایڈونچرزم کریں گے جیسے کہ ماضی میں انہوں نے کیا پلوامہ میں, اسی طریقے سے جو پٹھان کوٹ کا تھا, اور ہم نے کشمیر کے اوپر مختلف انداز میں ان کو دیکھا. اور ابھی حالیہ آپ کو یاد ہوگا کہ راجناتھ نے ایک میپ دیا جس کے اندر اس نے پاکستان کا جو آزاد کشمیر ہے اس کو بھی انڈین آکوپائیڈ کشمیر اور بھارت کا حصہ دکھایا. تو یہ ایک خطرناک کھیل شروع ہو چکا ہے, اسی لیے توجہ مبذول کرانے کے لیے ایک اندیکھی جنگ, کلینڈسٹائن وار, خفیہ وار کے ذریعے انہوں نے اپنے جو وہاں اہلکار ہیں, جو ان کے وہاں ایجنٹس ہیں, ان کو ایکٹیو کیا. کون نہیں جانتا کہ کلبھوشن یادو جو تھا وہ ایک دہشت گرد تھا, اور وہ ایک حاضر سروس ایک لیوٹیننٹ کرنل کے برابر اس کا عہدہ تھا. اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد اتنا بڑا سینئر آفیسر جو ہے وہ کسی ملک کے اندر ایسا کام کر رہا ہو تو یہ ایسا واقعہ آپ کو اس کی مثال نہیں ملے گی. دوسری طرف جو ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ افغانستان میں ان کے 5 قونصل خانے تھے, اور 5 قونصل خانوں میں ان کے سرونگ بریگیڈیئر آفیسر بیٹھے تھے, اور وہاں پاکستان کے خلاف تانے بانے بنے جا رہے تھے. یہاں ایک بات بہت اہمیت کی حامل ہے کہ افغانستان میں جب امریکہ کا انخلا ہو گیا تو کیا جو 3.5 لاکھ فوج تھی وہاں, کیا ساری کی ساری امریکہ چلی گئی؟ کیا وہاں جو اسپیشل فورسز تھیں افغان نیشنل آرمی کے علاوہ, کیا وہ سارے کے سارے امریکہ یا دیگر ممالک روانہ ہو گئے؟ کیا وہاں جو این ڈی ایس ان کی بدنام زمانہ انٹیلیجنس ایجنسی جو بھارت کے ساتھ بہت ہی اس کا قربت تھی, اور جس کے باس جو تھے وہ امر اللہ صالح تھے, اور اسی طریقے سے ستانک زئی جو تھے, وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ تو بھارت میں تعلیم یافتہ تھے, وہ تو بھارت کی جو اکیڈمی سے, انڈین اکیڈمی سے پڑھ کے آئے تھے. تو پھر وہاں کیا ہو رہا تھا؟ یہ ہے وہ سوالات جن کو ہمیں ضرور مد نظر رکھنا پڑے گا. یہ جنگ ہمارے اوپر مسلط کی گئی ہے لیکن بہرحال ہو گئی ہے, اب ہمیں اس کو لڑنا پڑے گا, لیکن اس کے لیے نیشنل کوہیرنس کی ضرورت ہے. اس کے لیے سیاسی جو جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بیٹھ کے ایک جامع مضبوط پالیسی بنانی پڑے گی. نیشنل ایکشن پلان کے جو 20 نکات تھے اس کے اندر سے 4 نکات وہ تھے جو افواج پاکستان کی ذمہ داری تھے, جس کو انہوں نے بطریق احسن جو ہے وہ انجام دیا. لیکن جو باقی 16 نکات تھے اس کے اوپر ماضی کی حکومت یا موجودہ حکومت نے عمل درآمد تو کیا, اس کے اوپر میرے خیال میں غور و فکر بھی چھوڑ دیا. اور یہی وہ وجوہات تھیں جو کہ ہمیں بہت سارے معاملات کی نشاندہی کرتی ہیں. افواج پاکستان کے اوپر جب یہ ٹیررزم کے واقعات ہونا شروع ہوئے تو افواج پاکستان نے اس کے لیے ایک کاؤنٹر سٹریٹجی جو ہے وہ بلڈ کی. گو کہ اس میں بہت نقصان ہوا, بہت شہادتیں ہوئیں, افسروں جوانوں کی ہوئی, جنرل آفیسرز کی ہوئیں, لیکن اس کے بعد انہوں نے کم از کم جو افواج کے اوپر ڈائریکٹ حملے تھے, ان کی چھاونیوں پہ تھے یا ان کی ریجیمنٹس کے اوپر تھے, اس کو کافی حد تک کنٹرول کیا. لیکن دوسری طرف جو تھا پولیس کی, جہاں بلوچستان میں اور کے پی میں ذمہ داریاں بنتی تھیں, اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جیسے ادارے جو نئے طریقے سے مارد وجود میں آئے تھے, انہوں نے اپنا کردار فعال نہیں ادا کیا. اور آپ نے وہ رپورٹ پڑھی ہوگی جس میں کے پی حکومت پہ جو ان کا کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا سی ٹی ڈی کا جو بجٹ تھا اس کا ٹوٹل جو 96% تھا وہ تو تنخواہوں میں چلا جاتا تھا. تو پھر کیا انہوں نے آگے بڑھ کر کام کرنا تھا؟ اور ابھی بھی یہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں ایک طرف جو ہے وہ سینئر آفیسرز اور ایک طرف جو ہے وہ سی ٹی ڈی کا دفتر موجود تھا. اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہے کہ پورے کے پی کی پولیس اور کے پی کی سی ٹی ڈی جو تھی وہ بالکل بنو کے جب واقعہ ہوا اور انہوں نے باقاعدہ جا کے ان کے تھانے پہ قبضہ کر لیا ٹیررزم نے,
टेररिस्ट ने, तो फिर नतीजा ये निकला कि फौज को जाके वहां अमल करना पड़ा और स्पेशल सर्विसेज ग्रुप, जिसको हम एसएसजी या कमांडो के नाम से जानते हैं, उन्होंने एक ऑपरेशन किया और उसमें सक्सेस रेट हासिल हुआ। तो ये एक लंबी कहानी है, लेकिन बहरहाल मैंने आपको मेरा कोशिश सर किया कि आपने बड़े प्यारे तरीके से एक्सप्लेन किया। बाज़ों का टाइम का भी एक मामला होता है, और आपसे मेरा ख्याल है कि मुख्तलिफ औकात में गुफ्तगू होना चाहिए ताकि लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन हो सके। तालिबान को पाकिस्तान ने बहुत सपोर्ट किया, और आज तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है उसने जो आज का वाक़या है इसको भी एक्सेप्ट किया है और पाकिस्तान को बहुत डैमेज भी कर रहे हैं। ये तहरीक तालिबान, ये पाकिस्तानी तालिबान, ये कौन है? पाकिस्तानी भी अपने आप को कहते हैं और अपनों को ही मार भी रहे हैं। कौन सपोर्ट कर रहा है इनको? देखिए, मेरे ख्याल में दो बातें बहुत अहम हैं। आपने बिल्कुल ये मेरे ख्याल में दिल की बात कही लोगों की, और मैं खुद इस चीज को बहुत गौर करता हूँ। देखिए, तहरीक तालिबान अफगानिस्तान जो थे, वो तो उनके ऊपर एक जंग मुसल्लत की गई, उनके ऊपर लोग आए, गैर मुल्की जो थी अफवाज, पहले रूस की शक्ल में और फिर जो है अमेरिका की शक्ल के अंदर, पहले मुजाहिदीन थे और फिर वो तालिबान बन गए, और उन्होंने अपने जो आज़ादी की जंग थी वो लड़ी। लेकिन इस दौरान में तहरीक तालिबान पाकिस्तान का जन्म तब हुआ जब आपने गौर किया होगा कि जब परवेज मुशर्रफ साहब ने एक दमाडोला में, जहां चीना गई खाड़ के अंदर एक ड्रोन हमला हुआ जिसके अंदर 82 हफाज कुरान जो थे उनको शहीद कर दिया गया, और परवेज मुशर्रफ ने गलती ये की कि उन्होंने कहा कि ये तो हमने किया, पाकिस्तान फौज ने किया। नतीजा ये निकला कि उसके बाद एक सबसे पहला जो खुदकुश धमाका था वो कोहाट में गालिबन जो मिलिट्री ट्रेनिंग सेंटर था उसके ऊपर हुआ, और ये 10 अक्टूबर 2006 की गालिबन बात है। और उसके बाद एक ना खत्म होने वाला सिलसिला जो शुरू हो गया। लेकिन इस दौरान में जो गैर मुल्की एजेंसीज थी उन्होंने तहरीक तालिबान जो पाकिस्तान थी उसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो रूह रवान थे मुल्ला फजलुल्लाह, वो सूफी मोहम्मद के दामाद थे। सूफी मोहम्मद ने जो है एक शरीयत के हवाले से, उसकी निफाज के हवाले से मालाकंड के अंदर एक तहरीक शुरू की, लेकिन उसमें कहीं भी उन्होंने कभी पाकिस्तान मुखालिफत या पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस या पाकिस्तानी अवाम को टारगेट करना जो है बाकायदा हराम करार दिया, और उनके फतवे मौजूद हैं। लेकिन सूफी मोहम्मद की जो ये नजरिया था, इससे मुल्ला फजलुल्लाह का जो था वो इख्तलाफ राय था, और उन्होंने एक ग्रुप जो है वो तश्कील दे दिया जो निस्बतन जवान लोगों का था, और उन्होंने जो है एक अपनी ही अफवाज, अपने ही लोगों, अपने ही इदारों के खिलाफ जो है एक जंग शुरू कर दी, और पाकिस्तान जो है एक मुश्किल वक्त में आ गया। लेकिन बहरहाल ये इसमें हमें तकरीबन 96% से ज्यादा कामयाबियां हासिल हुई, और हमने उनको तकरीबन यहाँ से खत्म कर दिया। लेकिन वो लोग तमाम के तमाम जो बच गए थे वो जाके अफगानिस्तान में छुप गए, और अफगानिस्तान में उस टाइम पे आपको मालूम है कि दुनिया के 48 ममालिक अमेरिका समेत वहां मौजूद थे, और वो इस दहशतगर्दी को उसका कला कमान नहीं कर पाए। और हद यह है कि वहां जो है बाकायदा उन्होंने अपना मजबूत कला जो था वो वहां बना लिया। लेकिन पाकिस्तान के मुट्ठी भर वसाइल थे, और ये भी आपको याद होगा कि जमातुल अहरार के खिलाफ बाकायदा एयरफोर्स ने ऑपरेशन किया, और अमेरिका ने वहां जब हैंड्स अप कर लिए और कहा कि हम तो कुछ नहीं कर सकते, तो पाकिस्तान एयरफोर्स ने जमातुल अहरार को जो है वो जड़ से उखाड़ फेंका, और इसी तरीके से नंबर ऑफ ऑपरेशन जो थे वो जारी रहे। लेकिन जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान अब जो दोबारा हुआ, मैं ये समझता हूँ कि जब पिछले दौरे हुकूमत में इसका पहला दौर शुरू हुआ तो मैंने इसकी सबसे ज्यादा मुखालफत की। मैंने कहा कि हमें उनके साथ कोई राब्ता इसलिए नहीं रखना चाहिए क्योंकि अगर हम उनके साथ राब्ता रखेंगे तो फिर पहली बात यह है कि वो लोग जिनके ऑफिसर्स को, जिनके सोल्जर्स को, जिनके अवाम को उन्होंने अपने सामने टॉर्चर होते देखा और उनके सरों से फुटबॉल खेले गए, उनके जो सर थे वो कलम किए गए, ऐसे लोगों के साथ हमारा कोई राब्ता नहीं होना चाहिए। लेकिन
बहरहाल उस वक्त की जो क़यादत थी, चाहे वो मिलिट्री थी, चाहे वो सिविल थी, उनका यही फैसला हुआ, लेकिन वो कुछ अरसे के बाद जो डायलॉग था, वो डाई डाउन हो गया। उसके बाद दोबारा से जो ये सिलसिला था, वो शुरू हुआ। जनरल फैज़ हमीद साहब उस टाइम पे कोर कमांडर थे पेशावर में, और उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया। लेकिन जब आईएसपीआर की तरफ से ये बयान आया कि हम तो उनके साथ बातचीत कर रहे हैं, तो फिर नतीजा ये निकला कि वहाँ जो उनकी उस वक़्त की क़यादत जिससे बातचीत हो रही थी, उसके साथ जो है वो अमीर बन गया कुदरती तौर पर, और जो तकरीबन 550-600 लोग उसके साथ थे, उससे वो बढ़ता-बढ़ता 6000 पे तकरीबन 1 हफ्ते में जा पहुँचे। लेकिन इनकी तादाद ज़्यादा नहीं है, लेकिन दहशतगर्द का कोई चेहरा नहीं हुआ करता। दहशतगर्द के चेहरे पे लिखा नहीं होता कि वो दहशतगर्दी का ख़्वाहाँ है। इसको आपको एक सुपीरियर आइडियोलॉजी के साथ ही रोका जा सकता है। इसके अंदर आपको याद होगा कि एक उलमा ने बाकायदा एक पैगाम पाकिस्तान जो है, उसकी बुनियाद डाली, उससे बहुत फ़र्क पड़ा। लेकिन अभी भी मेरे ख़्याल में ज़रूरत है, और हमें ये भी देखना चाहिए कि अमेरिका और उसके हवारी जो है, वो अफ़गानिस्तान से इनख़ला किए हैं, लेकिन निशाना अभी भी पाकिस्तान है। क्योंकि भारत और इस्राईल की तसल्ली और तशफ़ी तब तक नहीं हो सकती जब तक कि पाकिस्तान के पास एटमी सलाहियत मौजूद है। इसलिए वो एक पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर, मुआशी तौर पर और सरहदी तौर पर कमज़ोर करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि डायरेक्ट हमला करना उनकी जो है इस्तात नहीं है। उनको मालूम है ये कॉन्फ्लिक्ट जो है वो न्यूक्लियर तक जा पहुँचेगा, इसलिए वो पाकिस्तान को अपने ज़ेरे साया रखना चाहते हैं। इंडिया के मुकाबले में अगर आज पाकिस्तान खड़ा है, तो वो जहाद और जमहूरियत और जौहरी सलाहियत की बुनियाद पे खड़ा है, लेकिन कौम को इंतशार का शिकार हो गई है, कौम जो है वो पॉलिटिकल पोलराइज़ेशन का शिकार हो गई है। तो ये वो तमाम वजूहात हैं जिससे दहशतगर्द या यहीं पे तालिबान। मेरा आपसे सवाल आ रहा है, और आप उसी साइड पे मुझे लेके आ गए कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, नंबर 1 इसकी फंडिंग कौन कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान को मतलब अपने ही अंदरूनी और बैरूनी खलफशार में इतने बुरे तरीके से फंसाया हुआ है कि हमारा पॉलिटिशियन तो इस बात का एहसास ही नहीं कर रहा कि हमें वेस्ट बॉर्डर पे भी ख़तरा है और ईस्ट बॉर्डर पे भी ख़तरा है। पाकिस्तान को इंडिया अपना प्रोपेगेंडा करने के बाद प्रूव कर रहा है कि दहशतगर्दी पाकिस्तान से निकलती है, वेयर एज मरने वाले, आए दिन मरने वाले पाकिस्तान में हैं। तो पाकिस्तान इस सब्जेक्ट को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे क्यों प्रूव नहीं कर पा रहा कि अगर हम दहशतगर्द हैं तो हम दूसरे मुल्कों में मारने की बजाय हमारे अपने मुल्क में ये कत्लो गारत और आए दिन धमाकों का सिलसिला है, तो क्या हम अपनी ही जो बैड सोर्स है या बैड फोर्स है उसको अपने मुल्क के अगेंस्ट इस्तेमाल कर रहे हैं? क्यों पाकिस्तान इस बात को इंटरनेशनल लेवल पे प्रूव नहीं कर पा रहा? देखिए, मैं इसमें गुज़ारिशात कर दूँ। पहले आपका सवाल कि फंडिंग कौन कर रहा है? फंडिंग तो इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि वो तमाम क़ुव्वतें जो जिनका हेडक्वार्टर एक ज़माने में सूबा नूरिस्तान की शहर नौम में हुआ करता था। अफ़गानिस्तान में ये एक सूबा और शहर है, और ये नौम जो है ये पाकिस्तानी सरहद के करीब है, और यहाँ बैठ के बाकायदा एक जॉइंट हेडक्वार्टर था। सीआईए, मोसाद, रॉ और जो दीगर ऐसी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उन्होंने मिलके एक जॉइंट ऑपरेशनल हेडक्वार्टर बनाया था, जिसका काम पाकिस्तान में यही कुछ था जो आप कह रही हैं, और ऑपरेशन तो उनको वहाँ कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि आपको याद होगा कि अमेरिका का जो वहाँ जब वहाँ प्रेज़ेंस थी, तो 93% जो दुनिया का नारकोटिक्स ट्रेड था, वो अफ़गान सरज़मीन से चल रहा था। 6800 टन गालिबन तकरीबन ये उनकी 1 साल की प्रोडक्शन थी। आप अंदाज़ा करें, तो ये फिर कहाँ जा रहा था? यही तो समझने वाली बात है। आज अगर आप गूगल करें, तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे वो लोग जो अफ़गानिस्तान में ड्यूटियाँ सरअंजाम दे रहे थे, उनकी बड़ी-बड़ी प्रॉपर्टीज़ हैं, उनके ऊपर बड़े-बड़े जो मामलात हैं, वो उसके अंदर उनकी बाकायदा इंक्वायरियाँ खुली हुई हैं। तो फिर इसका मतलब है कहीं न कहीं आपको कनेक्शन मिलेगा। उन लोगों का फाइनेंशियल इंटरेस्ट हर्ट हुआ है, क्योंकि जिस दिन से तालिबान अफ़गानिस्तान के अंदर आए हैं, जो अफ़गान तालिबान हैं,
انہوں نے اوپیم گروتھ کے اوپر پابندی لگا دی ہے. اس سے پہلے بھی یہ کر چکے تھے 2001 کے اندر. اس لیے ہمیں یہ غور کرنا ہے کہ ایک تو فنڈنگ جو ہے ظاہر ہے بھارت سے آ رہی ہے, اسرائیل سے آ رہی ہے, اور ان تمام انٹیلیجنس ایجنسی سے جن کو افغانستان میں جن کا فائنینشیل انٹرسٹ تھا اور وہ کہیں نہ کہیں ڈرگ ٹریڈ کے اندر انوالو تھے. دوسرا آپ نے سوال کیا کہ انڈیا کا, دیکھیں انڈیا کے خلاف ہم نے شواہد دیے, کلبھوشن یادو کے حوالے سے بہت واضح اور جامع اور ناقابل تردید ثبوت جو ہے وہ ہم نے دیے. لیکن ہماری جب پولیٹیکل گورنمنٹس کمپرومائز کر جاتی ہیں, بات تو یہ ہے کہ راہیل شریف صاحب نے کلبھوشن یادو کے ڈیتھ وارنٹ پہ سائن کر دیے تھے, یہ ایک ریالٹی ہے, اور غالباً یہ اپریل کی بات ہے. اور یہ جب راہیل شریف صاحب تھے مجھے ذہن میں غالباً 2018 یا شاید نہیں 18 نہیں, اس سے پہلے کی بات ہے, تو راہیل شریف صاحب نے اس کے ڈیتھ وارنٹ پہ سائن کیے تھے. تو پھر کیا ہوا, راہیل شریف صاحب کے ڈیتھ وارنٹ کے اوپر عمل درآمد اس وقت کی جو نواز حکومت تھی اس نے کیوں نہیں کیے, اور بعد میں جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں معاملات گئے اس ٹائم پہ پھر پاکستان کی جو دفتر خارجہ تھا اس نے بہت میرے خیال میں کمزور سٹانس رکھا. لیکن جو اب دوسرے طرف آپ چلی جائیں تو بلوچستان میں اسی دور میں نواز شریف حکومت نے باقاعدہ ایک ڈوزیئر جو ہے وہ باقاعدہ پیش کیا, جس میں بلوچستان میں دہشت گردوں کی اور بھارت کی جو انوالومنٹ تھے اس کے ثبوت باقاعدہ یونائٹڈ نیشن کو دیے. آج تک اس کے اوپر کیا رد عمل آیا؟ اسی طرح سے کشمیر کے اوپر خود یونائٹڈ نیشن کی 2 رپورٹس موجود ہیں جس میں ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہیں, لیکن اس کے اوپر کیا انٹرنیشنل کچھ سینکشنز آپ کو نظر آئیں؟ نہیں نظر آئیں. پھر ابھی حالیہ جو سانحہ جوہر ٹاؤن تھا لاہور کے اندر, جس میں حافظ سعید صاحب کے گھر کے پاس جو دھماکہ کیا گیا, اس کے ناقابل تردید ثبوت جو ہے وہ دیے گئے, لیکن آپ نے دیکھا کہ بھارت کے لیے کچھ نہیں ہوا. اس کی وجہ بڑی واضح ہے کہ بھارت کو اس خطے میں چائنا کا کاؤنٹر کرنے کے لیے چن لیا گیا ہے, اور اس وجہ سے بھارت کی تمام کوتاہیاں, کمزوریاں اور جو ان کی دہشت گردانہ کاروائیاں ہیں ان کو جو ہے نظر انداز کیا جاتا ہے اکثر. اور یہ بھی ہمیں یاد ہے کہ بچر آف گجرات جو ہے وہ تو خود امریکہ نے ان کو کہا تھا, اور اسی طریقے سے مودی صاحب کو ان کا ویزا دینے سے امریکہ نے انکار کر دیا تھا. بعد میں یہ علیحدہ بات ہے کہ ہاؤڈی مودی کی مہم چلتی رہی اور پھر بہت پیار کی محبت کی پینگیں بڑھتی رہیں, اور سیفرون ٹیررزم کا نام جو ہے وہ تو CIA نے باقاعدہ RSS کو دیا ہوا ہے. تو پھر اس کا مطلب تو بڑا واضح ہے کہ بھارت جو ہے وہ اس ٹائم پہ ان کے لیے ایک نیچرل ایلائی بن کے آیا ہے, جس کا کونڈولیزا رائس نے اور بعد میں ہلری کلنٹن نے, اور بعد میں پھر آپ کو یاد ہوگا کہ ایون جو پریزیڈنٹ یہ تھے ٹرمپ, انہوں نے بھی جو ہے اس کو ایک اپنا نیچرل ایلائی گردانا. پاکستان ان کے لیے ایک اسٹریٹجک پارٹنر تھا. اسٹریٹجی تبدیل ہوئی تو پاکستان کے ساتھ ان کا معاملہ تبدیل ہو گیا. نیچرل ایلائز جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوا کرتے. اسی وجہ سے باوجود یہ سب کچھ کرنے کے اوباما صاحب اپنے جاتے جاتے تقریباً 67 جو دفاعی معاہدات اور دفاعی انڈسٹری کے جو پروجیکٹس تھے وہ بھارت کی جو ہے وہ جھولی میں ڈال کے چلے گئے. تو یہ وہ چند تلخ حقائق ہیں جن کو آپ کو سامنے رکھنا پڑے گا. سر میرا اس وقت میں پاکستان کی اگر صورتحال دیکھتی ہوں کہ ہماری یہ سیکیورٹی ایجنسیز جو ہیں اپنے ممالک کے فائدے کے لیے باہر جا کے کام کر رہی ہیں, جیسے پاکستان کو ہرٹ کیا جاتا ہے. پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کی اگر ہم بات کرتے ہیں, اور ہلری کلنٹن نے عام لوگوں میں ایک تاثر پیدا کر دیا, ان کا ایک بیان ہے وہ بھی اکثر فارورڈ ہوتا رہتا ہے کہ پاکستان از اے ڈیپ اسٹیٹ, اور ڈیپ اسٹیٹ کو انہوں نے پھر ایلیبوریٹ کیا تھا کہ واٹ ڈیپ اسٹیٹ مینس. جب باہر کے ممالک میں بھی جاتے ہیں تو ہمارے آرمی کے جو جرنلز ہیں ان کو زیادہ پروٹوکول دیا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو آر پولیٹیشینز, ویئر ایز پولیٹیشینز بھی اپنے طور پہ انتہائی ملک میں سیلفش رول پلے کر رہے ہیں. ایجنسی جو ہماری ہے وہ انٹرنل پرابلمز بھی ہیں, ایکسٹرنل پرابلمز بھی ہیں. واٹ از دا سولوشن کہ کیسے لوگوں کو, اور اب تو میرا خیال ہے چیزیں واپس آنے کی ہیں بھی نہیں, کچھ انلیشڈ میڈیا جو ہے وہ ریومرز پیدا کر رہا ہے,
پاکستان کی آرمی کو ٹھیک ٹھاک ڈیمیج کیا جا رہا ہے اور کچھ جرنلز کی غلطیاں بھی ہیں. کچھ اس کے بارے میں مختصراً بیان کر دیجئے اور یہیں پہ پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گی. جی، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ فیک پروپیگنڈا ہے، لیکن فیک پروپیگنڈے کے پیچھے ہے کون؟ تقریباً 2 سال پہلے بھارتی 4 ارب روپیہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر انویسٹ کیا گیا. تو پھر وہ کون انویسٹ کر رہا تھا، کہاں سے ہو رہا تھا؟ لیکن آج ہی کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ جنرل حسن اظہر حیات صاحب ہیں جو کور کمانڈر پشاور ہیں، ان کی تصویر لگا کے پی ٹی آئی کی ایک خاتون ہے، اور مطلب یہ کیونکہ ان کا آفیشیل ویریفائڈ ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جنرل فیصل نصیر صاحب ہیں. آپ دیکھ لیں، آپ مطلب کہ جن کو یہ علم نہیں ہے اور وہ ایک غلط بات کر رہے ہیں، میرے خیال میں یہ نہیں ہونا چاہیے. اسی طریقے سے نواز شریف صاحب نے جس طریقے سے چارج شیٹ کیا 17 اکتوبر 2020 کو جنرل باجوہ صاحب کا نام لے کے، تو پھر یہ ایک سلسلہ اچھا تو نہیں تھا. ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لے کے فیصل آباد کے جلسے میں مریم نواز صاحبہ نے جو ہے ان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا. یعنی کہ جس کو جہاں موقع ملا اس نے جو ہے اپنے اپنے حصے کا کردار ادا کیا. عمران خان صاحب نے ان کو باقاعدہ، اور زرداری صاحب نے تو کہا اینٹ سے اینٹ بجائیں گے. میمو گیٹ اسکینڈل کی بات کی، وہ میمو گیٹ جائیں گے، اسکینڈل انہوں نے اس کہا وقت تھا کے کہ جو ہم ان کو تاروں سے پکڑ کے گھسیٹیں گے، یہاں تک کہا تھا. جی جی بالکل مگر بالکل مگر اور جنرل باجوہ صاحب کی یہ جو آخر میں جن لوگوں کو وہ اپوائنٹ کیے اور جس طرح سے کیسز کی دھلائی ہوئی ہے، اب عام لوگوں کے دل میں وہ ایک نفرت کا اظہار بہت زیادہ ہو گیا ہے. اور آرمی واز آلویز سپورٹڈ بائی دا پیپل آف پاکستان. مگر کہاں غلطی ہوئی کہ ناؤ ایک رفٹ آ گئی ہے بٹوین آرڈنری پیپل اینڈ دا آرمی. یہ رفٹ ڈیولپ کرنے میں پولیٹیشنز نے بھی رول پلے کیا ہے. جی، پولیٹیشنز نے رول پلے کیا، بالکل. دیکھیں، بھٹو صاحب نے ایک جو سیاسی سیل تھا وہ آئی ایس آئی میں بنوایا ایک صدارتی حکم نامے کے ذریعے، غالباً 1974 کے اندر. اور اس کے بعد پی ٹی آئی کی حکومت بھی آئی. اس سے پہلے جو ہے 3 نواز لیگ کی حکومتیں آئیں، 3 پیپلز پارٹی کی حکومتیں آئیں، اور اب پی ڈی ایم کی ایک مشترکہ حکومت موجود ہے. لیکن کسی نے وہ سیاسی سیل ختم نہیں کیا. یہ تو ایک حقیقت ہے جو بے شک تلخ ہے، اور اگر وہ اپنا کام کر رہے ہیں تو آپ اس کو جو ہے اعتراض نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ان کا کانسٹیٹیوشنلی ان کو ایک رول دیا گیا ہے. دوسری طرف جو میں بات کرتا ہوں، افواج پاکستان کے بہت سارے ایسے جرنیل ہیں جن کو میرے خیال میں متنازع ہوئے اور جنہوں نے اچھا کردار ادا نہیں کیا. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جنرل راحیل شریف اور خود جنرل باجوہ کے دور میں کرپٹ لوگوں کو جو ہے نکالا گیا اور ان کو سزائیں دی گئیں، اور ان کے نام سے ایون فوجی کا لفظ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا، اور اس میں 3 سٹار اور 2 سٹار بھی موجود تھے. اور اسی طریقے سے لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ سول میں ایسا آپ کو کوئی نظر نہیں آتا. لیکن یہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے جس کا آپ نے ذکر کیا، مفادات کے معاملے پہ ہمیں زمان پارک سے باہر نکلنا پڑے گا، ہمیں جو ہے وہ بلاول ہاؤس سے نکلنا پڑے گا، ہمیں جاتی عمرہ سے باہر نکل کے ملک کے مفاد میں عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک جامع مضبوط پالیسی بنانی پڑے گی. اور جب تک کہ ہم یہ صرف اپنی ذات کے لیے جو ہے اور اپنی ناک کے آگے نہیں دیکھیں گے، اور تو پھر ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے. جہاں تک افواج پاکستان کا تعلق ہے، اس کو ضرور میرے خیال میں اپنے معاملات کو سر نو جائزہ لینا چاہیے، اور وہ میرے خیال میں لینا شروع ہو چکے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ معاملات کیونکہ پولیٹیکلی جب آپ کو اندر سے وکٹمائز کیا جا رہا ہو، تو یقیناً پاکستان فوج جس کا آئینی طور پر جو عہد ہے وہ یہ بڑا واضح کہتا ہے کہ وی ول ایکٹ اکارڈنگ ٹو دا ول آف دا پیپل، جبکہ جو سویلین اوتھ ہے وہ کہتا ہے وی ول ایکٹ اکارڈنگ ٹو دا ول آف دی ڈائریکشن آف دا گورنمنٹ. تو یہ تو آئین پاکستان بنانے والوں نے لکھا ہوا ہے، میں نے تو لکھا نہیں ہے، آپ نے نہیں لکھا. اس لیے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ سب سے پہلے جو پاکستان کے حوالے سے جو آپ تب تک چاہے وہ معاشی استحکام ہے یا کچھ اور ہے، اور معاشرت کے حوالے سے تو آئی ایم ایف کا اگر یہ آپ کو پروگرام فرض کریں کچھ عرصہ چل بھی گیا تو یہ آپ کے لیے ایک جامع مضبوط پالیسی نہیں دے گا. یہ آپ کو وقتی طور پر ایک وینٹیلیٹر کا تو کام دے سکتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. یہ قرضے نہ ہم نے لیے، نہ ہم پہ خرچ ہوئے، نہ ہم میں سکت تھی. جنہوں نے لیے ان سے جا کے لے لو. پاکستان کو موریٹوریم لینا پڑے گا. پاکستان کو ڈیفالٹ کے علاوہ کوئی اور حل نہیں ہے. ایک ریسپیکٹ فلی اور باقاعدہ کھلے عام آپ کو جو ہے بولنا پڑے گا، جس طریقے سے دنیا میں 16
ممالک جس میں برازیل اور ارجنٹینا شامل تھے، انہوں نے ان کو غلیظ قرضے کہہ کے، اوڈیس لونز کہہ کے جو ہے ریجیکٹ کر دیا تھا۔ ہمیں اس کے علاوہ ہم کیا کریں؟ 23 کروڑ عوام کو جو ہے سمندر میں دھکیل دیں؟ یہ تو ممکن نہیں ہے۔ اور ہم جو ہے ہمیں پتہ ہے کہ دشمن کیا چاہتا ہے، وہ آپ کے پاکستان کو ڈی نیوکلیئرائز کرنا چاہتا ہے، ڈی ملٹرائز کرنا چاہتا ہے، ڈی پاسبلٹی اسلامائز کرنا چاہتا سر، از دیر اینی پاسبلٹی کہ ہے۔ وہ آف اپنے کورس، مقاصد میں کامیاب ہو جائیں گے؟ آف کورس، بیکاز یہ تو ول ہوتی ہے نا، یہ تو یہاں سے آپ کو طاقت ہونی ہے۔ آپ پاسبلٹی کی بات کر رہی ہیں، تو کیا انڈیا نے جب کشمیر کو ضم کیا آرٹیکل 370 اور 35 ختم کرنے کے بعد، تو کیا 5 اگست 2019 کو ایسا نہیں ہوا؟ تو اس سے پہلے تو ہم کشمیر کے متعلق سوچ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن ایسا ہوا۔ اسی طریقے سے جو ایک نظریاتی طور پر اور جو جغرافیائی طور پر پاکستان کو کمزور کیا جا رہا ہے، میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اس سسٹم سے جان چھڑانی ہے، کیونکہ اصل میں مسئلہ کسی عمران خان صاحب کا قصور نہیں ہے، کسی نواز شریف زرداری کا نہیں ہے، بلکہ جس پولیٹیکل سسٹم میں وہ آ گئے ہیں، ان کے اندر اسی طرح سے لوگوں کے ساتھ کچھ دے کچھ لے، یو اسکریچ مائی بیک، آئل اسکریچ یورس، اور کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں، اور اس کے بعد جو نتیجہ نکلتا ہے وہ آپ کے سامنے ہوتا ہے۔ آنے والی حکومت چاہے 2/3 اکثریت کے ساتھ ہی آ جائے، جو کہ نہیں آئے گی، لیکن اگر 2/3 اکثریت کے ساتھ بھی آ گئی، تو کیا پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے، پاکستان کے جو سیکیورٹی استحکام کے لیے، پاکستان کے جو ڈپلومیٹک استحکام کے لیے، کیا ان کے پاس کوئی جامع پالیسی ہے؟ کیونکہ ہم نے تو یہ دیکھا کہ جن جن لوگوں کے نام لیے گئے ماضی میں کہ یہ بڑے ترم خان ہیں، چاہے وہ اسد عمر تھے یا چاہے وہ اسحاق ڈار تھے، جب وہ آئے تو انہوں نے مزید بیڑا غرق کیا، انہوں نے بہتری کچھ نہیں لائی۔ ابھی سر بلاول میرا صاحب ہیں، پوری دنیا کے دورے کر رہے ہیں۔ جی سر میں معذرت ہوں قطع کلامی کے لیے، مگر آپ نے کہا کہ بھٹو صاحب کے دور میں 1974 میں آئی ایس آئی کے ایک سیل بنایا گیا تھا جو کہ ہمارے پولیٹیکل افیئرز کو لک آفٹر کرتا تھا۔ جناب جنرل باجوہ صاحب نے جاتی دفعہ یہ لفظ کہا کہ آرمی جو ہے وہ اے پولیٹیکل ہو جائے گی، تو کیا کوئی ریفارمز کی توقع کی جا سک رہی ہے؟ اور کیا وہ سیل اگر اے پولیٹیکل کرنا ہے تو پھر سب سے پہلے تو وہ سیل ختم ہونا چاہیے تاکہ آئی ایس آئی اپنی پوری کی پوری توجہ پاکستان کی سرحدوں کی طرف اور بیرونی معاملات پہ دے سکے، تو کیا وہ سیل ختم ہو سکے گا تاکہ انٹرنل پالیٹکس میں وہ شامل نہ ہو پائیں؟ میں آپ کو ایک قصہ بتا دیتا ہوں۔ میرے والد جنرل حمید گل اس ٹائم پہ آئی ایس آئی کے سربراہ تھے، اور اس وقت ایک مسلم اخبار آتا تھا، آپ کو یاد ہوگا، مسلم اخبار کے اندر ایک خبر چھپی کہ آئی ایس آئی سیل، پولیٹیکل سیل ہیز بین کلوزڈ بائی دا گورنمنٹ، اور اسی وقت جنرل صاحب نے اپنے تمام ڈائریکٹرز کو وہ چائے پہ بلا لیا کہ بھائی شکر ہے ہم نے اس گندے کام سے جان چھوٹ گئی۔ لیکن اس وقت کے جو جنرل نصیر اللہ بابر، جو کہ اس وقت انٹیریئر منسٹر تھے، انہوں نے اسی وقت تھوڑی دیر بعد ریڈ لائن پہ کال آ گئی۔ یہ مجھے جنرل صاحب نے خود بتایا، اور انہوں نے کچھ انٹرویوز میں اس کا ذکر بھی کیا ہوا ہے، آن ریکارڈ ہے یہ چیز۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے گل وہ پڑھا؟ تو کہا کہ سر میں تو آپ کا شکریہ ادا کرنے لگا تھا کہ آپ نے ہمیں گندے کام سے بچا لیا۔ تو انہوں نے کہا نہیں، یہ پرائم منسٹر سے بات کر لیں۔ تو پرائم منسٹر سے کہا آگے سے کہ جنرل صاحب یو کیپ ڈوئنگ یور ورک، دس واز جسٹ اے لپ سروس۔ تو اس سے زیادہ آپ کو میں کیا بولوں، چاہے یہ وہ میٹھی چھری ہے جو آپ کے ہاتھ میں ہو تو اچھی، لیکن جب وہ آپ کے مخالف کے ہاتھ میں آئے تو وہ بری ہے۔ جب تک کہ پولیٹیکل سیل کلوز نہیں ہوگا گورنمنٹ کے لیول کے اوپر، جب تک کہ وہ اس کا باقاعدہ قانون نہیں نکالتے، تب تک وہ پولیٹیکل سیل اپنا کام کرتا رہے گا۔ سر آپ کو بہت شکریہ، آپ نے بڑی تسلی کے ساتھ ٹائم دیا۔ ہم آپ کو دوبارہ بھی ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئیے گا، تاکہ یہ جو پاکستان کو ہر طرح سے ڈیفیم کیا جا رہا ہے، پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے وہ 71 کی نفرت پیدا کی جا رہی ہے، جس میں آف کورس ہمارے چند جنرلز نے رول پلے کیا، اب تو بہت ساری چیزیں سامنے بھی آ گئیں، اور امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور غریب کی کوئی پرواہ نہیں کر رہا۔ مگر انشاءاللہ ہم اگلے پروگرامز میں آپ سے وہ سوالات بھی کرتے رہیں گے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ میں بھی اتنا صبر اور تحمل ہے کہ آپ جواب دیں گے ضرور۔ آپ کا بہت ممنون ہوں، میں بہت شکر گزار ہوں، اور کوئی نا امیدی کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک سسٹم مر رہا ہے،
اور ایک نیا سسٹم آنے کو ہے. انشاءاللہ پیوستہ رہیں شجر سے امید بہار. شکریہ سر، بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ. You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community.